अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूवर्स कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। व्यूवर्स आज मैं आपसे बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। मेरे पास एक पेशेंट जो है ना, वालदा अपने बच्चे को लेके आई और बच्चे की एज जो है ना तकरीबन 1 साल 8 माह थी। और व्यूवर्स मदर ने शिकायत की कि मेरा बच्चा जो है ना डॉक्टर साहब उसकी ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही और दिन ब दिन देखने में पीला होता जा रहा है, शौक़ से खाना नहीं खाता और रात में सोते वक्त पेट में दर्द की शिकायत करता है और उठ के बैठ जाता है। इसके अलावा अगर वो दिन भर खेलता है तो साथ उसको बहुत ज़्यादा थकावट महसूस करता है वो। व्यूअर्स ये बड़े कॉमन सिम्टम्स होते हैं हमारे लिए। ये किस वजह से होते हैं, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और आज हम इस टॉपिक पे बड़ी डिटेल से बात करेंगे। इसकी ट्रीटमेंट के मुतालिक भी बात करेंगे और इसकी ट्रीटमेंट से जो बच्चे को फ़वाइद मिल सकते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। आइए वीडियो को वॉच कीजिए। जी अब मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि आप मुझे बताएं। जी अब मुझे आप बताएं, क्या आपका बच्चा आपसे ये शिकायत करता है कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है? क्या आपका बच्चा रात को बैठ के रोना शुरू कर देता है? क्या आपका बच्चा खाने पीने में इंटरेस्ट नहीं लेता? क्या आपका बच्चा खाना खाने लगता है तो वो जो फूड है, खुराक है, क्या वो मुंह में रख लेता है? क्या आपको लगता है कि आपका बच्चा पिलहाट का शिकार हो रहा है या जल्दी खेलते कूदते वक्त थकावट का शिकार हो जाता है? जी, तो ये सब अलामात किसी तरफ तो जा रही हैं। तो मेरे पास जो बच्चे आते हैं तो उनमें से हर एक दूसरा बच्चा यही कंप्लेन कर रहा है। व्यूअर्स इट्स वेरी कॉमन। व्यूअर्स ये है बच्चों में पेट के कीड़े यानी कि वर्म इन्फेस्टेशन, जो कि बच्चों की फ़िज़िकल ग्रोथ के साथ साथ मेंटली ग्रोथ को भी मुतासर कर सकता है और अगर इसको टाइमली ट्रीटमेंट ना किया जाए तो अल्टीमेटली इससे जो नुकसान होता है इर्रिवर्सिबल होता है। यानी कि जो बॉडी को नुकसान पहुंचता है उसको दोबारा रिमूवल करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो आपके नज़दीक बच्चे में ये जो अलामात आ जाती हैं और फिर ये कैसे आती हैं? वालिदैन क्या करते हैं, बच्चे को फ्लोर पे फर्श पे छोड़ देते हैं। बच्चा ज़मीन पर घूमता रहता है, चलता फिरता रहता है और उसके साथ ही बच्चा कोई हाथ अपना मुंह में डालता है या घर में कोई बेड्स वगैरह रखे हुए हैं या सैनिटरी का जो सिस्टम होता है वो ठीक नहीं होता या जो बच्चा फूड खाता है वो प्रॉपर कुक नहीं होता, प्रॉपरली पका हुआ नहीं होता। इन सारी चीज़ों के साथ जो वर्म इन्फेक्शन है, इन्फेस्टेशन है, तो इसके साथ क्या होता है कि बच्चे के पेट में कीड़े चले जाते हैं। बारीक बिल्कुल मैक्रोस्कोपिक कीड़े होते हैं, छोटे छोटे, जो कि नज़र नहीं आते और जिसमें जाके इंटड़ियों में, इंटेस्टाइन में, स्टोमक में उनकी ग्रोथ होती है और उसके साथ जो है ना बच्चे के पेट में नुकसानात शुरू कर देते हैं वो कीड़े। व्यूअर्स इसमें बहुत बड़ी जो डेंजरस बात है ये है कि ये जो अंदर नुकसान पहुंचाते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन को या स्टमक को, तो ये जो नुकसान है वो जल्दी सामने नहीं आता और उस टाइम जो है ना वालिदैन को पता नहीं चलता और बेफिक्र रहते हैं जब तक कि बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका होता है और जिसको ट्रीट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जी हाँ व्यूअर्स, अगर आपका बच्चा पेट में दर्द की शिकायत कर रहा है या रात को उठ के रोने लग जाता है या फिर चलते फिरते जल्दी थक जाता है या जो उसकी जो पिलाहट है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही हो और बच्चे का जो मूड है वो बहुत ज़्यादा बुरा हो और उसका बिहेवियर बच्चे का अच्छा ना हो, बच्चा क्राइंग हो, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ाहट का शिकार हो, बच्चा चिड़चिड़ेपन का शिकार हो, तो ये सब अलामात जो हैं ना बड़ी डेंजरस अलामात हैं
اور یہ جو علامات ہیں یہ بتا رہی ہوتی ہیں کہ بچے کے پیٹ میں ورم انفیسٹیشن یعنی کہ کیڑے ہو سکتے ہیں۔ تو ویورز یہ نقصان پہنچاتے کس طرح ہیں اس کے اندر، پیٹ کے اندر؟ جب بچے کے پیٹ میں کیڑے جاتے ہیں تو ان کو بھی لائیو یعنی کہ زندہ رہنے کے لیے کچھ چاہیے ہوتا ہے، خوراک مطلب۔ تو وہ کیا کرتے ہیں، بچے کی جو انٹسٹائن ہیں، آنتے ہیں، ان سے جو ہے نا سارا بلڈ سکنگ کر لیتے ہیں، سک کر لیتے ہیں، یعنی کہ بلڈ کھینچ لیتے ہیں، چوس لیتے ہیں، جس سے کیا ہوتا ہے بچے کے چہرے پر پلہاٹ، جسم پر پلہاٹ آ جاتی ہے، پیلا پن آ جاتا ہے، اور مریض شکایت کرتا ہے کہ بچہ ہمارا پیلا ہو رہا ہے، اور اس کے ساتھ کیا ہے کہ اس کے اندر جو ورم انفیسٹیشن ہے، ورم یا کیڑے ہیں، وہ بچے کے جسم کے اندر جو آنتے ہیں، انتڑیاں ہیں، ان میں سے خون چوس رہے ہیں، سکنگ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے بچے کے جسم پر پلاہٹ آ رہی ہوتی ہے، اور بچے کے اندر کیا ہوتا ہے، انیمیا ہو جاتا ہے، یعنی کہ خون کی کمی ہو جاتی ہے۔ اور اکثر اوقات بچے میں جو 1.5 جو بلڈ کی ریشو ہے، تو اس میں ہاف بلڈ ان میں رہتا ہے، اور تقریباً 50% جو بچے آتے ہیں ان میں جو ہے نا بلڈ کی بہت زیادہ کمی ہوتی ہے، اور جسم اور چہرہ جو ہے نا بہت زیادہ زرد یعنی کہ پیلا ہوتا ہے۔ اس کی وجوہات یہی ہوتی ہیں کہ پیٹ میں ورم ہوتی ہے، کیڑے ہوتے ہیں۔ بچے سے آئرن چوسنے کے باوجود بچہ جو ملٹی وٹامنز یا منرل وغیرہ بچہ لیتا ہے، کھاتا ہے، تو اندر جو ورم انفیسٹیشن ہے، ان کو بھی زندہ رہنے کے لیے ان چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور ان چیزوں کی بھی بچے کے اندر وٹامن اے، وٹامن بی، وٹامن سی اور وٹامن کے کی بھی کمی آتی ہے، جس کی وجہ سے وہ یہ چیزیں بھی کھا رہے ہوتے ہیں جسم میں کیڑے۔ اس کے علاوہ بچے کی بھوک جو ہے نا بہت زیادہ کم ہونے شروع ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ کیا، بھوک کی کمی کے ساتھ ساتھ بچے کو ہر مہینے ڈائریا یعنی کہ پیچس رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ بچے کا ویٹ لاس ہونا بھی شروع ہو جاتا ہے، اور سٹنٹڈ گروتھ ہو جاتی ہے، یعنی کہ جو بچے کا قد ہے، جو گروتھ ہے، وہ رک جاتی ہے۔ فائنلی یہ کہ بچے کی جو فزیکل گروتھ ہے اور مینٹلی گروتھ ہے، اس پہ بہت برا اثر پڑتا ہے۔ اب ویورز بات کرتے ہیں کہ ان سارے مسائل کے بعد ہم اپنے بچے کو ورم انفیسٹیشن سے کیسے بچا سکتے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کو ہینڈ واشنگ یعنی کہ ہاتھ دھونے کی عادت ڈلوائیں۔ اس کے بعد آپ نے اپنے بچے کو نیچے گندی زمین پر بالکل بھی نہیں چھوڑنا، اور گھر میں اگر آپ نے کوئی جانور یا پرندے رکھے ہوئے ہیں تو اس کا جو ویسٹ ہے اس کو پراپر طریقے سے کلیئر کرنا چاہیے۔ گھر میں اگر بچہ کہیں سے مٹی کھاتا ہوا نظر آئے تو اس کو آپ نے روکنا ہے، مٹی نہیں کھانے دینی، مٹی سے اوائڈ کرنا ہے۔ فائنلی آپ نے جو گھر میں کھانا بنانا ہے اس کو بالکل اچھے طریقے سے پکانا ہے، اور بالکل جو سبزیاں ہیں اگر کوئی چیز ہیں تو اس کو واش کر کے پکانا ہے، تاکہ جو فوڈ کے اندر ورمز ہیں وہ ختم ہو جائیں اور بچے کے اندر جا کے بچے کو نقصان نہ پہنچا سکیں۔ ویورز جب آپ یہ کیئر کریں گے تو اس کے ساتھ ساتھ بچے کا ویٹ بھی بڑھے گا، گروتھ بھی ہوگی اور ویٹ بھی بڑھے گا، اور ان بیماریوں سے آپ کا بچہ پاک ہو جائے گا، اور بچے کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہوگا، بے پناہ اضافہ ہوگا، اور کیا ہوگا کہ آپ کا بچہ بیماری سے بھی بچ جائے گا ہمیشہ کے لیے، اور بیماری میں کمی آ سکتی ہے کہ آپ کا بچہ جو ہے نا کم بیمار ہوگا، کیونکہ بچے کا امیونٹی لیول جو ہے نا وہ بہتر ہو جاتا ہے اس سے کیئر سے۔ ہوپلی ویورز آج کی اس شارٹ ویڈیو میں آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا، بہت کچھ سمجھا ہوگا۔ ویورز اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹ میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میرے ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اور ویورز اگر اس حوالے سے یا بچوں کے حوالے سے کوئی بات ڈسکس کرنی ہو تو میرے چینل کی ڈسکرپشن میں میرا کانٹیکٹ نمبر ہے، رابطہ کیجیے۔ تھینک یو۔